अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें, अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व मान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं जी मिशेल डोनेलन। ये एक बरतानिया की वज़ीर हैं जिन्होंने एक यूनिवर्सिटी ऑफ एडनबरा की एक प्रोफेसर के ऊपर इन्होंने सोशल मीडिया पे कुछ पोस्ट किया। फिर वो स्टोरी आजकल बरतानिया में क्यों मकबूल है, क्या बात हो रही है, उस पर आपको अपडेट करते हैं। दूसरी बात जो इसी खबर से जुड़ी हुई है वो है झूठा मीडिया, झूठी खबरें, और वो एक पूरा तबका जो जिसकी सरबराही एक आदी किस्म के एंकर और पेशावर किस्म के सहाफ़ी, जिनकी अपनी मजबूरियां हैं, अपनी कुछ शदीद किस्म की मजबूरियां हैं जिसकी वजह से वो कभी भी अशराफिया को नाराज़ नहीं कर सकते। तो वो उनकी सरबराही में पूरी एक कंपेन बहरहाल चल रही है। वो ये है कि नवाज शरीफ को ये चाहिए कि इमरान खान को रिलीफ दे दे। अब वो मरीम नवाज को टारगेट कर रहे हैं, मरीम नवाज को ये चाहिए कि रिलीफ दे दे। और अखलाकियात के आप यूं कहिए पहाड़ पे चढ़ के वो एक तरफ बड़ी बददियानती के साथ मरीम नवाज और नवाज शरीफ पर ये डाल रहे हैं कि इमरान खान की गिरफ्तारी दरअसल इनकी वजह से है, बड़ी बददियानती से कर रहे हैं। और उसकी वजह यह है कि मास्टर्स को खुश करना है कि देखें जी, हम ये इन पर डाल रहे हैं। और ये आगे से फरमाइश है या नहीं है, ये वो सर्विसेज है जो खुद ही मुहैया की जा रही हैं कि हम आपके खादिम, हम आपके ये हटा के नवाज शरीफ पर डाल रहे हैं। और कंपेन, इनमें से कोई एक आदमी कभी किसी झूठी खबर के बारे में एक लफ्ज़ नहीं उसके खिलाफ लिखेगा, झूठे मीडिया के बारे में नहीं लिखेगा, उन मदारियों के बारे में नहीं कहेगा जो झूठ बोलते हैं, बल्कि आज़ादी सहाफ़त का नाम लेकर उसकी वकालत करेगा। करते हैं बात इस पर। हसन नवाज और हुसैन नवाज एक तवील मुद्दत के बाद वतन वापस पहुंचे हैं, उस पर भी करते हैं बात। लेकिन सबसे पहले मैं आपको अपडेट करूं कि बरतानिया की एक वज़ीर हैं साइंस, जिनके पास पोर्टफोलियो है, उन्होंने एक आप कहिए सोशल जो मीडिया प्लेटफॉर्म है, फॉर्मर ट्विटर और अब एक्स, उन्होंने एक प्रोफेसर के बारे में एक तबसरा किया कि ये जो हमास की हमास एक दहशतगर्द ग्रुप जो है उसकी हिमायत ये करती, मतलब प्रोफेसर के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया कि ये हिमायत हो रही है। एनीवे, टू कट द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, चूंकि वहाँ पे कवानीन मौजूद हैं, कवानीन हरकत में आए, प्रोफेसर ने रब्ता किया और कहा कि अब आपको ये साबित करना पड़ेगा, वरना फिर आप आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट जो होती है, जुर्माना दें। वज़ीर साहिबा ने जुर्माना जो सेटल हुआ वो हुआ 15,000 पाउंड। कि ठीक है, सबूत तो नहीं है, ट्वीट हम कर बैठे हैं, क्या करें। तो 15,000 पाउंड जो है वो टैक्स पेयर्स, सरकारी खजाने से अदायगी हो गई। अब शोर ये मचा हुआ है कि एक तो तुमने बतौर वजीर झूठ बोला, किसी पर झूठा इल्जाम लगाया, उसके बाद जब वो झूठे इल्जाम की कीमत देनी पड़ी 15,000 पाउंड, तो वो 15,000 पाउंड तुमने जेब से नहीं दिया बल्कि सरकारी खजाने से दे दिया। अब एक पूरा का पूरा कंट्रोवर्सी खड़ी हो गई है। वहां का जो वज़ीर आज़म है ऋषि सुनक, वो पहले ही बहुत प्रॉब्लम्स में है। अभी ली एंडरसन को उसे छोड़कर रिफॉर्म्स पार्टी में चला गया, खैर वो एक अलग डिबेट है। तो अब ऋषि सुनक ने कहा है कि नहीं, उसने तो अभी वो बचाने की कोशिश कर रहा है उस वजीर को, लेकिन हाउस ऑफ पार्लियामेंट में और मीडिया में वो बेरहम तनकीद का सिलसिला शुरू हो गया। अब इसका सियासी मुस्तकबिल क्या होगा क्या नहीं होगा, ये क्वेश्चन मार्क हैं बहुत बड़े बड़े। लेकिन इस मिसाल से हमें सीखने के लिए, हमारे लिए सीखने के लिए जो मौजूद है मामलात, वो ये हैं कि यहाँ भी अगर कोई झूठा इल्ज़ाम किसी पर लगाया जाए, वो वज़ीर हो और किसी उस्ताद किसी प्रोफेसर पर लगाए, या वो कोई उस्ताद प्रोफेसर हो जो किसी वज़ीर पर लगाए, झूठा इल्ज़ाम सोशल मीडिया पे आपने पोस्ट कर दिया है, तो अब आपको उसका, या तो आप अपनी खबर इल्ज़ाम को साबित करेंगे कि आप सच्चे थे, फिर तो बैजा बैजा है, ज़बरदस्त हो गई बात। लेकिन अगर आपने झूठ बोला था और आपके पास सबूत कोई नहीं है, तो फिर आप जुर्माना देंगे। बरतानिया की तरह, यानी जिसको हम जन्नत समझते हैं, मैंने मतलब मसाइल वहां भी, उससे भी सरकारी खजाने से अदायगी कर दी। सरकारी खजाने से तुम क्यों कर रही हो, आवाम का पैसा है। खैर वो उनका मामला। तो मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि यहाँ पे उसके हम जिस दिन यहाँ पे ये कवानीन आ गए तो आधा मसला तो हल हो जाएगा। आप ऐप बंद करते रहेंगे तो ये बिल्कुल ही बेसिक अप्रोच है। ये तो वो अप्रोच है जिसके लिए मेरा माफ़ कीजिएगा, कोई बड़ी क्रिमिनोलॉजीज़ की दुनिया भर में जाके यूनिवर्सिटीज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये तो कोई अल्लाह रखा टाइप हमारा कोई अपने डायरेक्ट हवलदार किसी भी थाने में, किसी भी चौकी में, किसी भी गांव की चौकी में कोई बैठा होगा ना, ये हल वो भी निकाल देगा कि अच्छा जी बड़ा तंग होंगी जो सोशल मीडिया ही बंद कर दो जी, गल ही मुकाओ, ऐप ही बंद कर दो। ये वो अप्रोच है। तो उस अप्रोच से आप चंद गंदी मछलियों की वजह से पूरा जो एक टोटलिटी में जो एक पूरा समंदर चल रहा है, जैसे मतलब लाखों लोगों का बिला मुबालगा लाखों लोगों का भला होता है, आप उनकी क्या
قصور ہے کہ چند گندی مچھلیوں پر آپ، یعنی یہ وہی اپروچ ہے کہ بسنت ایک انتہائی خوبصورت فیسٹیول ہے، آپ ڈور پر پابندی نہیں لگا سکتے چونکہ لہٰذا سب کوئی بین، وہ اتنی بڑی اکنامک ایکٹیویٹی بند کر دی صرف اس لیے کہ ایک خاص طرح کی مہلک ڈور، اس کے بنانے پر پابندی عائد نہیں ہو سکتی. اعتراف شکست ہے حکومت کا، انتظامیہ کا، کہ ہم وہ ڈور بنانے سے، گڈی اڑانے سے چونکہ منع نہیں، ہمارے اندر یہ اہلیت نہیں ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو منع کر سکیں، لہٰذا پورا کا پورا تہوار ہی بین. یہ وہ اپروچ ہے. اچھا، یہ جو پورا طبقہ ہے جو ایک مبینہ سینئر صحافی جس کی وہ چلا رہے ہیں کمپین، یہ پورا طبقہ غور کیجئے گا، یہ جو دھمکیاں دینے والا ہے، جو عمران خان سے ڈراتا ہے، جو اس کی مقبولیت سے ڈراتا ہے، اور یہ طبقہ بائی ڈیزائن یہ پی ٹی آئی پر جتنی بھی مشکلات ہیں وہ بنیادی طور پہ عمران خان کی پیدا کی ہوئی ہیں. ان تمام کو پہلے نواز شریف پہ رکھتا تھا، اب یہ مریم نواز پہ رکھ رہا ہے بائی ڈیزائن. یہ کیوں؟ ایک طرف تو کسی کو یہ آنکھ مار کے کہنا ہوتا ہے کہ بھائی باپ دیکھو تسی کردے پہ ہو، لیکن ہم عوام کو یہ بتا رہے ہیں کہ آپ تو نہیں ہیں، یہ تو نواز شریف مریم نواز ہے. ان کو خوش کرنا، دوسری طرف پی ٹی آئی والوں کو خوش کرنا، جھوٹ بول کے ویوز لینے، ڈالر کمانے. یار ویسے لعنت ہے، آدمی حیران ایسے لوگوں پر لعنت ہے. اور شکر ہے کہ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے کہ اب ہر کوئی آزاد ہے، اور اگر چاہے تو سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے. کہ یہ سارے خود کو صحافی کہنے والے، یہ جھوٹ بولنے والے، یہ ویوز اگر آپ نے اس طرح سے لینے ہیں کہ آپ نے جھوٹی فسادی خبریں پھیلانی ہیں اور ڈالر اس طرح سے کمانے ہیں، تو یہ اتنا ہی حرام ہے، اتنا ہی ناجائز ہے، اتنا ہی کالا پیسہ ہے، اتنا ہی لعنت ہے ایسے پیسے پہ. جو کوئی بھی ناجائز جو کام کرنے والا، غیر قانونی کام کرنے والا جو فراڈ ہوتا ہے، وہ فراڈ کر کے جو پیسہ کماتا ہے، یہ فراڈ ہے. میں آپ کے سامنے یہاں جھوٹی خبریں رکھنا شروع کر دوں، جھوٹے الزام لوگوں پہ لگانا شروع کر دوں، یہ تھم نیل پہ لکھنا شروع کر دوں جھوٹی باتیں اور جھوٹے الزام لوگوں پہ، لام لے لے کے جھوٹے الزام، تو اس کی جو آمدنی ہوگی ڈالروں کی، ذرا غور کیجئے، وہ حلال ہے. یہ جتنے اسلام کے درس ہمیں بیٹھ کے دیتے ہیں اپنے یوٹیوبر پر اور سوشل میڈیا پر، ہر وقت داڑیاں رکھی ہوئی اور بتاتے ہیں کہ بہت نمازی ہیں، یہ سارے لوگ جو مذہب فروش ہیں، دین فروش ہیں، یہ جس وقت لوگوں پر جھوٹا الزام لگا کے یہاں سے ویوز لیتے ہیں، سوشل میڈیا سے ڈالر کماتے ہیں، وہ حاصل ہونے والی آمدنی، اس کی شرعی نوعیت کیا ہے؟ کبھی غور کریں گے؟ یہ کبھی غور نہیں کریں، اس طرف آنے بھی نہیں دیں گے. یہ وہی کام ہے جو رمضان کے دوران دین فروشی نیوز چینلز پر ہوتی ہے، ٹی وی چینلز پر ہوتی ہے. ان کا کوئی تعلق عبادت سے نہیں ہوتا، اس کا کوئی تعلق تقوی سے نہیں ہوتا، اس کا کوئی تعلق کسی انسانی بھلائی یا اسلامی محبت میں نہیں ہوتا. اس کا سارا تعلق دھندا ہے، پیسہ ہے، سب کی سب دین فروشی ہوتی ہے. بلکہ رمضان اور عبادت کا جو ایسنس ہے، یعنی کہ تدبر، یعنی کہ غور و فکر، یعنی کہ اللہ کی طرف لو لگا کے رکھنا، یہ اپنی نشریات سے اس کو ہٹاتے ہیں، لیکن نام اسلام کا لیتے ہیں. یہی سوشل میڈیا کے معاملات ہیں. اچھا آگے چلیے. بات یہ ہے، دیکھیے جب بھی حسن نواز اور حسین نواز پاکستان واپس آئے ہیں، یہ جتنا جو عمران خان کی محبت میں گرا ہوا طبقہ یا پاگل پن جنونی طبقہ یہ جو یاد دلا رہا ہوتا ہے کہ نواز شریف نے یہ کیا ہے، مریم، جھوٹ بولتے ہیں. یہ 9 مئی مسلم لیگ نون کے خلاف نہیں تھا. موجودہ حکومت ظاہر ہے کہ ایک ان اناؤنسڈ ون پیج ہے، یہ پارٹنرشپ ہے. نگران حکومتوں کا سارا دور نواز شریف چلا رہا تھا، الیکشن نواز شریف نے کروائے ہیں، سزائیں مریم نواز دلوا رہی ہے. یہ بھونکنے والے، جھوٹ بولنے والے، جھوٹی گواہی دینے والے یہ جانتے ہیں کہ ان سزاؤں کا نواز شریف اور مریم نواز سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن پروپیگنڈا جھوٹا کر رہے ہیں. اچھا، ان میں سے کسی کو کبھی خیال آیا ہے کہ حسین نواز ایک آدمی کا نام ہے جس مورسی اور فیملی فوائد اور یہ وہ دن رات تقریریں جھاڑنے والے، حسین نواز کو پرویز مشرف کے دور میں 10 سے 11 مہینے اٹھا کے لاپتہ کر دیا گیا، غائب کر دیا گیا، معلوم ہی نہیں تھا کہ کہاں ہے، کس جرم کی سزا اس نے بھگتی تھی. وہ تو کبھی وزیر تک نہیں بنا. لیکن نواز شریف کا بیٹا تھا، 11 مہینے اس کی زندگی ضائع کر دیے گئے. بدترین، یعنی جس طرح فوج جب اٹھاتی ہے تو وہ تو فوج کا تو کام عام طور مجرم کو اٹھانا نہیں ہے، فوج جب اٹھاتی ہے وہ تو جنگی قیدیوں کو رکھنے کی ٹریننگ ہوتی ہے ان کے پاس، تو وہ جس طرح سے وہ رکھتے ہیں اس طرح سے اسے رکھا گیا. وہ اپنے ان 10-11 مہینوں کا حساب کس سے لے آج تک؟ وہ تو دوبارہ ذکر بھی نہیں کرتا کہ مظلوم بننے کی کوشش کر رہے ہیں، الزام نہ لگ جائے گا مظلوم بننے کی کوشش کر رہے ہیں، ذکر بھی نہیں کرتا، خاموشی سے پیچھے بیٹھے. اس کے بعد اس کی جو توہین کی گئی پاناما اور وہ جے آئی ٹی بلا کے اس کی تصویریں جس طرح سے سرکولیٹ کی گئیں، کس بات کی قیمت وہ دے رہا تھا؟ اس نے کبھی اپنی مظلومیت کا رونا رویا؟ حسن نواز نے پرویز مشرف کے دور میں پہلے اور اب، کیا ان کا جرم کیا ہے؟ یہ پاکستان میں کاروبار تک نہیں کر سکتے، رہتے تک نہیں ہے. کسی بھی دوسرے پردیسی کی طرح جو رہتا ہے پاکستان سے باہر، اس کو وطن کی یاد آتی ہے، کوئی بہت اپنی خوشی سے باہر نہیں رہتا، مستقل
امیر سے امیر آدمی بھی آپ جانتے ہیں نا کہ یہ مسئلہ اپنے وطن کی مٹی، تو یہ ان لوگوں پر پابندیاں ہی نہیں ہے، کس بات کی انہوں نے سزا بھگتی ہے؟ کبھی اس طرح کی موروثیت پہ خیال نہیں آیا؟ تو ویلاگ اس بات پہ ختم کرتے ہیں کہ یہ ایک باقاعدہ پروپیگنڈا، یہ جھوٹا جو پروپیگنڈا ہے، یہ مریم نواز چونکہ بہت غیر معمولی ان کی آپ یوں کہیے مسلم لیگ نون کے پاس تو اب یعنی ان کا سب سے بڑا سرمایہ اس وقت فیوچر وہ تو مریم نواز ہے، اور وہ بڑی تیزی سے اپنی جگہ بناتی چلی جا رہی ہے. تو یہ بنیادی طور پہ یہ کیچڑ کا رخ اب مریم نواز کی طرف کرنا، جھوٹی خبریں، جھوٹے الزام، اس پر جیسے انور مقصود کو اٹھا کے لے گئے، پورا شور مچا دیا انور مقصود کا، انور مقصود کو اٹھا کے لے گئے، اسے مارا ہے اس عمر میں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ویلاگ پہ جھوٹے جھوٹے مداری. انور مقصود کو اپنی ویڈیو بریانی چلاتے ہوئے ویڈیو جاری کرانی پڑی کہ بھائی اگر مجھے مار پڑی ہوتی میں اپنے گھر میں کھڑا بریانی بنا رہا ہوتا. تو یہ اس طرح کے مطلب ہے کہ ان پر جب تک قانون جب تک نہیں نافذ ہوگا، یہ فساد ہے، یہ شر ہے، یہ سیاست نہیں ہے بھائی، یہ سیاست نہیں ہے، یہ شر انگیزی ہے، یہ فساد ہے. اس کو پوری طاقت سے دبانا ہوگا. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان، اس کی تمام ہمسایوں، دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.